بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. क्या पूछते हो मुझसे रुतबा मेरे नबी का. क्या पूछते हो मुझसे रुतबा मेरे नबी का. क्या पूछते हो मुझसे रुतबा खुतबा मेरे नबी का. जब खुद खुदा है पढ़ता खुतबा मेरे नबी का. और सोचो तो कैसा होगा. बोल दो या रसूल अल्लाह. चेहरा मेरे नबी का के सोचो तो कैसा होगा. अरे सोचो तो कैसा होगा चेहरा मेरे नबी का. जब चांद से है रोशन
पर तनवा मेरे नबी जब चांद से है रोशन तलवा मेरे नबी का और ऊंचा सदा रहेगा और झंडा मेरे नबी का के ऊंचा सदा रहेगा के झंडा मेरे नबी का के ऊंचा सदा रहेगा अरे ऊंचा सदा रहेगा झंडा मेरे नबी का और हर संत बज रहा اس سے نبی میں ڈھل کر یہ کہے دیا رضا نے ہے کعبے کبھی کعبہ ارے روضہ میرے نبی کا کعبے کبھی نبی سے ملا دے دل کے دینے
نبی سے ملا دے یہ خدا سے دعا مانگتے ہیں دل دینے نبی سے ملا دے یہ خدا سے دعا مانگتے ہیں اور ہم ہیں بندے تیرے اے خدا اے تجھ سے ہر ایک گھڑی ملتی جاوے کہ ہم ہیں بندے تیرے اے خدا اے تجھ سے ہر ایک گھڑی ملتی جاوے تجھ سے ہر ایک گھڑی ملتی جاوے کہ ہم کو جنت نہ دے یا الہی کو جنت نہ دے یا الہی ہم در مصطفیٰ مانگتے ہیں ہم کو جنت نہ دے یا الہی ہم در مصطفیٰ مانگتے ہیں اور اپنا دامن گناہ سے بچا کر اور سینے سے پوریاں لگا کر اپنا دامن گناہ سے بچا کر اور سینے سے پوریاں لگا کر کہ اپنا دامن گناہ سے بچا کر اور سینے سے پوریاں لگا کر اور سینے تیرے دامن ہے شاہ مدینہ تیرے دامن ہے شاہ مدینہ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا مانگتے ہیں تیرے دامن ذکر ہوگا تمام لوگ آواز سے آواز ملا کے انشاءاللہ اللہ کے نام کا ذکر کریں انشاءاللہ لا مقصود الا اللہ لا مقصود الا اللہ لا معبود الا اللہ لا معبود الا اللہ لا موجود الا اللہ لا موجود الا اللہ حسبی ربی جل اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ یا اللہ ہو یا نور ہو یا حق ہو یا مبین یا اللہ ہو یا نور ہو یا حق ہو یا مبین یا اللہ ہو یا نور ہو یا حق ہو یا مبین یا اللہ ہو یا نور ہو یا حق ہو یا مبین یا اللہ ہو یا نور ہو یا حق ہو یا مبین یا اللہ ہو یا نور ہو یا حق ہو یا مبین انت الہادی انت الحق انت الہادی انت الحق لیس الہادی الا ہو لیس الہادی الا ہو انت الہادی انت الحق انت الہادی انت الحق لیس الہادی الا ہو لیس الہادی الا ہو انت الہادی انت الحق انت الہادی انت الحق لیس الہادی الا ہو لیس الہادی الا ہو لا الہ لا الہ الا اللہ الا اللہ لا الہ الا اللہ الا اللہ لا الہ الا اللہ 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 الا اللہ لا الہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ لا الہ لا الہ الا اللہ الا اللہ لا الہ لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ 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 اللہ
اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ يا حي يا قيوم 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 حق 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 مراقبہ کیجئے، تھوڑی دیر کے لیے اپنے دل کی طرف اپنی گردن جھکائیے اور یہ تصور کیجئے کہ اللہ کا نام آپ کے دل پہ نقش ہے۔ سب کی خطائیں دور ہوں، غم کی مٹائیں وجد میں ہم یوں سنائیں۔ یا نبی سلام کربلا کا واسطہ سب اولیاء کا پیج دو ظالم پیا حضرت فرید احمد نظامی دراز عمر میں برکت عطا کر دین کی خدمت لیا کر۔ اللہ
ہم تمام لوگوں کی حاضر قبول فرما، حاضر مقبول فرما، حاضر منظور فرما، جو بھی تمنائیں لے کے آئے ہیں یا اللہ تو دلوں کے حال جانتا ہے، بے شک تمام لوگوں کی تمنائیں دعائیں قبول ہوں، قبول ہوں، پریشانیاں دور ہوں، مشکلیں آسان ہوں، صحت عطا ہو، سلامتیاں عطا ہو، کامیابیاں عطا ہو، کامرانی عطا ہو، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، جو گناہ جان بوجھ کے ہو گئے ہیں ان کو معاف فرما دے، جو گناہ جانے انجانے میں ہو گئے ہیں ان کو معاف فرما دے، جو گناہ دن کے اجالوں میں ہو گئے ہیں ان کو معاف فرما دے، جو گناہ رات کے اندھیروں میں ہو گئے ہیں ان کو معاف فرما دے، بے شک تو معاف کرنے والا ہے، بے شک تو معاف کرنے والا ہے، اللہ تو رحیم ہے رحم فرما، اللہ تو کریم ہے کرم فرما، یا اللہ آج دعا ہے میرے والد حضرت خواجہ احمد رضوی سید بخاری کے لیے، ان کی مغفرت فرما، فردوس میں اعلیٰ مقام، جتنے لوگ یہاں حاضر ہیں یا اللہ جو بھی اپنے دکھ تکلیف لے کے آئے ہیں، عورتیں مرد بچے بوڑھے، یا اللہ ان تمام لوگوں کی دعاؤں کو قبول مقبول، امیر علی شیر نظامی، اے اللہ ان کو صحت سلامتی، رہے گی جو بچے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ لوگ تشریف رکھیں، بیٹھے